جب قیدی بل کے شام چلا سجا پہنائی گئی زنجیر اسے اور توک بھی تھا کانٹوں سے بھرا زنجیر جو کھینچی جاتی تھی یوں زخموں سے خون بہتا تھا اٹھ اٹھ کے راہ میں گرتا رہا سجا گردن کو جھکائے چلتا تھا آنکھوں سے لہو برساتا ہوا بستی بستی کریا کریا نگری نگری کوچا کوچا بے پردہ حرم جب لے کے چلا سجا زنجیر جو کھینچی جاتی تھی جب در ستم کا پڑھتا تھا بس دھیرے سے عباس چچا کہہ کر مضطر رو دیتا تھا کس جرم کی تو نے پائی سزا سجا سہتے ہوئے وہ سر کو جھکائے چلتا تھا ہنستے تھے لئی زادے اس پر جب رو رو آہیں بھرتا تھا رب جانے کیسے سہتا رہا سجا رکوائے گئے جب بھیڑ لگی لوگوں کے اشارے بازی پر روتے تھے سبھی مضطر قیدی سر اپنا جھکائے روتا رہا سجا بازاروں میں درباروں میں پہچاننے والا مل جائے یا رب نہ کوئی اغیاروں میں بازاروں میں کرتا تھا یہ دعا سجا سر توک سے کیسے جھک جاتا وہ ڈھونڈ رہا تھا بچوں کو ہونٹوں سے جو گرتے تھے بچے ان کچلے ہوئے سب لاشوں کو ہر لاش پہ نوحہ کرتا رہا سجا تم آل نبی کو لے آئے سب چپ تھے کھڑے جب تم نے کہا سجا روباد سفر جب لکھتے تھے عابد پہ مل کر بانی شر سجاد حضیب
پر اے واحد روتے تھے سبھی بے کس مزتر روتے تھے سنا پہ شاہ خدا سجا چوراہے پہ قتل ہوا